پاس خوبصورت گاؤں میں حاضری کا شرف حاصل ہو رہا ہے. 14 ون ایل میں میں انتہائی مشکور و ممنون ہوں آج کے خصوصی شاہ نقابت جناب علی رضا رضوی صاحب جو اس وقت ضلع اوکاڑہ کا حوالہ ہیں, ان کا اور آپ کے شاگرد رشید حافظ علی حسنین رضوی صاحب کا, جنہوں نے بہت محبت کے ساتھ مجھے انوائٹ کیا. اللہ کریم میرا آنا قبول فرمائے. میں جب یہاں پہنچا ہوں تو مجھے اس بات کا شدت سے احساس ہوا کہ میرا فیصلہ صحیح رہا. کچھ مسلسل سفر کی وجہ سے کل بین الاقوامی حسن قرآت کی محفل تھی جامع نعیمی لاہور میں, تو مصری قرآ کے ساتھ میں نے پڑھنا تھا. دن رات سفر کر کر کے آج ابھی ہاسپٹل تھا, لیکن ان سے معذرت کی. انہوں نے کہا آپ نے پہنچنا ضرور ہے کیونکہ ٹیم ہماری بڑی تگڑی ہے سرعام, تو اینا وے تھوڑے کو لی پہنچ جائیں. تو بھائی آپ آ جائیں پھر بھی بڑی خوشی ہوگی. اب ہم آپ کے پاس آ گئے, آپ کو خوشی ہوئی ہوگی. تو اللہ تعالیٰ آپ کا میرا محفل میں آنا قبول فرمائے. ایک دفعہ درود پاک. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان
فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب
شیر سنا دوں ذرا اونچی آواز سے کہیں سبحان اللہ ویسے آپ بڑا خوبصورت سنتے ہیں اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے ایک خوبصورت سی قصیدہ بردہ شریف کی میں نعت پڑھتا ہوں اور یہ میں نے تقریباً الحمدللہ 17 ممالک میں جا کے پڑھی ہے اور سب سے پہلے حضور کی جالی کے سامنے کھڑے ہو کے پڑھی اور عرب میں یہ میری جو قصیدہ بردہ شریف میں پڑھتا ہوں جب بھی میرا عرب میں جانا ہوتا ہے کنٹریز میں تو وہاں پہ عربی لوگ یہ فرمائش کرتے ہیں کہ آپ قصیدہ بردہ شریف سنائیں تو آئیے آپ کے سامنے اب میں پیش کر رہا ہوں کوئی زبان خاموش نہ مل کے پڑھیے گا محبت کے ساتھ پڑھیے گا مزہ آئے گا انشاءاللہ مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق ہاتھ اٹھا کے اسماعیل بھائی ذرا ہے ہاتھ کھینچ کیجیے مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم هو الحبیب الذی ترجى شفاعته والحبیب الذی
شفاعته لكل هول من الأحوال مقتحم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. جبریل سے کہنے لگے شاہ امم. یہ شعر آپ نے سننا ہے اور پھر داد دینی ہے. ایک دن جبریل سے کہنے لگے شاہ امم تم نے دیکھا ہے جہاں بتلا تو کیسے ہے عرض کی جبریل نے شاہ دی محترم عرض کی جبریل نے شاہ دی محترم آپ کا کوئی مماثل آپ کا کوئی مماثل ہی نہیں رب کی قسم. سبحان اللہ پھر کہو سبحان اللہ. مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. کہیے گا سبحان اللہ. سنیے گا کہ اعظم چشتی نے اس کا ترجمہ لکھا ہے پنجابی کے اندر. آپ سبحان اللہ کے میں سناتا ہوں. علامہ صاحب تخیل دیکھیے گا اعظم چشتی علیہ رحمہ کا. علی رضا بھائی کہتا ہے کہ تو میرا محبوب نیٹ کے جنو ویکھ کے چن شرماوے. تو میرا محبوب نی ڈٹھا جنو ویکھ کے چن شرماوے بجلی ڈر دی لشک نہ مرے مت بیت بھی ہو جاوے جی جاوے سونا سیر چمن سارا گلشن سیس نواوے جی پاوے سونا ہاتھ پھولا نو ہاتھ پھولا تو ود جاوے صفتا پاک رسول دیا دا کون بیان سناوے کیڑا ایتھے گن گن دس جس گنتی بھی مک جاوے آزم ایتا آزم ایٹا سوڑا ماہی آزم ایٹا سوڑا ماہی گدرے نظر نہ آوے مولا یا صلی وسلم دائما ابدا